بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذی وقار علماء کرام بزرگوں اور دوستوں یہ حوصلہ برادر محترم حافظ افضل روحیہ دانی صاحب رہی ہے جنہیں تو 3 بجے تک 4 بجے تک جگا لے ہے میرے واسطے بات نہیں اللہ انہوں نے علم عمل برکت فرمائے میں کتنی دیر رات اس حصے اندر گفتگو کچھ تمن بھی نہیں کر سکتا طبیعت جس وقت نیند کا غلبہ ہو جائے ویسے بھی میرے دل کی تکلیف اور پریشانی جس وجہ تو اتنی دیر جاگ کے گفتگو کرنا اور سفر کر کے میرے واسطے انتہائی مشکل ہوتا ہے لہذا انشاءاللہ جیسے محترم حافظ عمر فاروق شاکر صاحب فرما رہے سر کہ 4 بجے تک کے جلسہ ہے میری بھی اتنے حاضری انشاءاللہ تفصیلی گفتگو اتنے ہو جائے گی دعا کرنے ہیں اللہ تعالی جہاں منہ پر تعریف کی جائے وہاں بالکل تعریف نہیں کرنی چاہیے پہلی گزارش یہ سارے نعرے اس واسطے سن کہ میں گفتگو کرا مینو اللہ کی قسم ہے کسی نعرے کا کوئی اثر ہوئے ہی نہیں جو تاری مرضی کر لو جتنے مرضی نعرے مار لو تحریر نہیں جی ہوتی تو باقی دوسری گزارش دوسری گزارش جی ہے وہ سماپت کروا یہ بات ہو گئی نعرے رہن دو میں کیا میں دعا کرنا کسا کیا نہیں قرآن پاک جو حکم ہے جا دعا تو تکبر کرے انکار کرے بہت بڑا مجرم ہے اس واسطے دعا تقریر نالوں ویسے بہتر ہے جی تقریر عبادت دے تو اب دعا اول عبادت دعا بھی عبادت ہے اور عبادت دا ماس اور نچوڑ دعا تقریر بہت ہو چکی نے توجہ میرے وال رہے 5:30 بجے تک بیٹھو گے نا ان شاء اللہ غور فرمائیے جو آیت مبارکہ تلاوت ہوئی اس نے اندر ارشاد فرمایا کہ جو شخص اللہ اور رسول کی اطاعت کرے اللہ تعالیٰ ایسے انسان ہو قیامت والے دن ایسے لوگوں کا ساتھ عطا کرے گا جنہوں سے اللہ نے انعام فرمایا وہ 4 گروہ نے النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین انہوں کا سنگ اس کو نصیب ہوئے گا جہاں اللہ اور رسول کی اطاعت کرے جہاں اللہ اور رسول کی اطاعت نہ کرے اس نے قیامت کو سنگت فرعون شداد حامان قارون نہ ہوئے گی اور دنیا اس کی سنگت دجال اور اس کے ساتھی نہ ہوئے دنیا بھی وہ شخص دلیل ہے اور آخرت کے اندر جو اللہ اور رسول کی اطاعت نہ کرے توجہ میرے وال رہے جی تسا اسرار فرمائیے تو ہوں وفا کرے جی پھر کوئی اٹھے نہ تو آئے چلو اس طرح معاہدہ کر لینا جس اجتماع جو کوئی ساتھی ایک بھی اٹھے گا تو میں دعا کر دیا جی تھی سارے بیٹھے رہے تو میں انشاءاللہ 6 بجے تک جاری رکھا گا ہوں بس معاہدہ ہو گیا ہوں تمہارے چو ایک بندہ میرے تے احسان کرے تو جلدی اٹھ پائے ہوں غور کیجیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دی ولادت باسعادت ربیع الاول دے اندر ہوئی بقول بعض مورخین اور بہت سارے مورخین دے مطابق آپ کی وفات
ربیع الاول دے مہینے چ ہوئی. تو آپ کی وفات کا دن جو تاریخ مورخین نے بیان فرمائی وہ 12 ربیع الاول. آج یہ رات صحابہ کرام انتہائی پریشانی والی رات ہے کہ صحابہ کرام مست نبی انتظار فرما رہے ہیں اور دعا جاری ہے کہ اللہ ساڑھے محبوب نو شفا نصیب فرمائے. لیکن فجر کی نماز تو بعد آپ کی طبیعت اس قدر ناساز ہوئی کہ جو پھر آپ اس مرض جو اس تکلیف جو باہر نہ نکل سکے. اور 12 ربیع الاول لوگ سو سورج تو بعد آپ نے وفات پائی اور آپ کی وفات بھی یہ تالاب مسجد نبوی اندر جدو باہر خبر آئی تو مدینہ پاک ایک کوہرام دی کیفیت ایک عام خطیب فوت ہو جائے تو پوری جماعت کی حالت کیفیت کیوں ہوتی. اور جتھے امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی اس دنیا تو چلی جائے صحابہ کرام کی کیفیت نہ خود اندازہ لگائی. سنن ابن ماجہ دلائل النبوہ اندر حدیث پاک کہ جس دن رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی عین اس وقت پورے مدینے اندھیرا چھا گیا سی. اللہ والوں اندھیرا چھا گیا تاکہ کوئی شخص آپ کی وفات والے دن چراغان نہ کرے. رب والے پیغام آیا کہ جس دن پیغمبر فوت ہوئے جس دن پیغمبر دنیا تو جا اس دن چراغان روشنیاں نہیں کریں گیا. پورے مدینے پاک وچ اندھیرا سی. صحابہ کرام فرماندے نے ایک شخص کو دوسرے شخص کا ہاتھ نظر نہیں سی آتا. ایک کیفیت سی مدینے پاک کے اندر. لیکن آج پورے ملک کے اندر سرکاری سرپرستی اندر وہ سرکار اور حکومت جس کا آئے روز یہ رکھا ہوں کہ جناب فرقہ وریت مت پھیلاؤ. میں سوال کرنا عید میلاد النبی کے جشن کے اندر جو حکومت کی سرپرستی اندر ہر جگہ پہ ہو رہی ہے کیا یہ فرقہ وریت نہیں ہے؟ قومی خزانے جو پیسہ جس سے خرچ ہو رہی ہے ہر محکمہ اپنے اپنے ادارے اندر پولیس ہے تو اپنے علاقے دے اندر فوج ہے تو اپنے حلقہ احباب دے اندر ہر سکول دے اندر میلاد دے پروگرام ہو رہے ہیں. میں سوال کرنا ہے فرقہ وریت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ حکومت ایسی بدماشی بند کرے اور کسی مخصوص فرقے کی سرپرستی مت کرے کیونکہ اہل حدیث بھی اس ملک کے اندر موجود نے. اہل حدیث کے نقطۂ نظر کے اندر کہ جس نے میلاد منانا نہ قرآن تو ثابت ہے اور نہ پیغمبر دی حدیث تو ثابت ہے. اسی واسطے بریلوی مکتب فکر دے عالم جناب ڈاکٹر پروفیسر طاہر القادری نے کتاب لکھی ہے جشن میلاد النبی کی شرح حیثیت. اس نے مختلف ابواب 5 کے پہلی بات لکھی ہے کہ جشن میلاد النبی قرآن سے ثابت ہے قرآنی دلائل سے انتباہ. دوسرا باب قائم کیتا ہے دوسرا حصہ کہ جشن میلاد النبی احادیث سے ثابت ہے حدیثی دلائل دیکھ کر کے. پھر آگے تیسرا باب پان دے تیسری فصل قائم کر کے تیسرا حصہ قائم کر کے لکھ دے کہ جشن میلاد النبی صحابہ کرم اور محدثین کرم کے آثار سے ثابت ہے. پھر چوتھا باب حصہ قائم کر کے کتاب سے آخر لکھ دے کہ میں مانتا ہوں ہے تو بدعت ہی. کہتا ہے میں مانتا ہوں ہے بدعت ہی لیکن یہ بدعت حسنا ہے. میں سوال کرنا پاگل انسان جڑا مسئلہ قرآن تو ثابت ہوئے وہ پھر بدعت نہیں ہویا کردا. جڑا مسئلہ حدیث تو ثابت ہوئے وہ بدعت نہیں ہویا کردا. جڑا مسئلہ آثار صحابہ تو ثابت ہوئے وہ پھر بدعت تو نہیں ہویا کردا نا. لہذا تو آخر تسلیم کیتا ہے کہ بدعت ہے لیکن بدعت حسن ہے. آئیے بے میرے محبوب رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صحابی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ قول صحیح سنت دینا امام مروزی رحم اللہ کی کتاب اب سنت کے اندر موجود ہے. آپ نے فرمایا کل بدعت زلالہ وان رآہ الناس حسنہ
چاہے لوگ ہنسنا ہی کہتے پھرے، میں عبداللہ بن عمر فرماتا ہوں کہ ہر بدعت گمراہی ہے۔ ایک قول حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کا قول مبارک ہے، اور صحیح مسلم کے اندر روایت ہے، محبوب نے فرمایا کل بدعت ضلالہ وکل ضلالہ فی النار، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم میں لے کے جائے گی۔ میرے محبوب نے فرمایا کہ میں اپنی امت کو ہر خیر دے کام دو اطلاع کر دیتی ہے، کوئی اچھا کام ایسا نہیں جو میں کر کے یا بیان کر کے امت کو بیان نہیں فرمایا، اور پھر آپ نے فرمایا کوئی برا ایسا کام نہیں جس کو میں اپنی امت کو مطلع نہیں فرمایا، ہر خیر پیغمبر بیان فرما گئے، ہر شر پیغمبر بیان فرما گئے۔ آپ کی شریعت کے اندر جس نے ملاپ کا وجود نہیں ہے، میں سوال کرنا چاہیے، صحیح البخاری پڑھیے، صحیح البخاری اندر باب و عید الفطر بھی ہے، صحیح البخاری اندر باب و عید الاضحیٰ بھی ہے، عید الاضحیٰ کا باب بھی بخاری اندر ہے، عید الفطر کا باب بھی ہے، کتاب العیدین بخاری اندر بھی ہے، کتاب العیدین مسلم کے اندر بھی ہے۔ لیکن میں سوال کرنا، چلو آج یہ سوچی ہے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح البخاری اندر جس نے ملاد نبی کا باب کیوں نہیں باندھا، جناب پیغمبر نے کوئی حکام پیار فرمائے ہو کہ ملاد نبی والا دن جو ہے عید کا دن ہے، لہٰذا اچھے کپڑے پہنو، خوشبو لگاؤ، اور جناب کوئی چیز کھاؤ یا پیو یا نماز پڑھو یا اس طرح نکلو یا اس طرح آؤ۔ ایک مسئلہ بتلائیے کہ کسی محدث نے باپ باندھا ہوئے، میرا مطلب ہے محدثین کے زمانے اندر اس جناب دن کا وجود نہیں ہے اور جشن کا وجود نہیں ہے، قرآن پاک کے اندر بھی اس جشن کا وجود نہیں ہے، لیکن قرآن پاک کے وچوں بھی دلیل بیان کی دی گئی، کہنے کے قل بفضل اللہ وبرحمت ہی فبذلک فلیفرحوا، اے محبوب اعلان فرما دیجیے کہ اللہ فضل و رحمت کرے، اس رحمت سے خوش ہونا چاہیے۔ قرآن کہنا فل یفرحوا، خوش ہونا چاہیے، مول کی ترجمہ کر دے فل یفرحوا تمانے، خوشی منانی چاہیے، میں آنا کیڑی رحمت تو فضل ہے جس سے خوشی منان دے سایت حکم ہے۔ کہنے لگا کل بھی فضل اللہ و برحمت ہی، اس رحمت تو مرا پیغمبر دی ذات ہے۔ میں کہنا نہیں، اے سورہ یونس دی آیت نمبر 58 ہے، سورہ یونس دی آیت نمبر 57 پڑھیے، اس آیت تو ماقبل آیت پڑھیے، اللہ رسول رحمت تذکرہ فرمائے، فرمایا یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین، قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون۔ رب نے فرمایا لوگو سنو، میں تمہارے واسطے نصیحت آسمان تو نازل فرمائی ہے، یہ قرآن کی سورت کے اندر، وشفاء لما فی الصدور، اس دین سینت بیماریوں واسطے شفا ہے قرآن، وہدى ہدایت بھی ہے اور رحمت بھی ہے للمومنین، مومنہ واسطے رحمت ہے جو تمہیں چاہیے کی ہے۔ قل بفضل اللہ وبی رحمت ہی، اس قرآن جو اللہ نے رحمت کی صورت بھی تواڈے تے نازل فرمایا ہے، اس رحمت سے اس فضل دے اوپر تسی مخالفت نہ کر دے، کاش تسی اس رحمت تو فضل تو فائدہ اٹھا کے تسی خوش ہوں دے کہ اللہ نے سمان تو دین نازل فرمائے، رب نے قرآن نازل فرمایا، شریعت نازل فرمائیے۔ لہذا قل بفضل اللہ و برحمت ہی تو مراد اٹھائیے تفسیر قرطبی دی اندر ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرما دے نے اس موقع آیت دی اندر فضل و رحمت تو مراد اسلام ہے، دین ہے، شریعت ہے۔ لہذا اہل حدیث آج بھی قرآن اور حدیث کے مطابق زندگی بسر کر رہے، قرآن اللہ کی رحمت اور فضل ہے، اس رحمت سے خوش ہے۔ کہنے لگے نہیں، اے میلاد او جشن ہے۔ ایک مولوی نے بڑے پیار نہ دے بڑے ہی انداز نال کیا، بھابیو میلاد اور نبی کا جشن تے ابو لہب نے منایا، تسی کیوں نہیں مناندے؟ کہنے لگا ابو لہب نے بھی منایا، تسی کیوں نہیں مناندے؟ میں کہا حضرت جی ذرا دوبارہ دسو کی فرماندے ہو؟ کہنے لگا جی ابو لہب نے منایا لیکن تسی کیوں نہیں مناندے؟ میں کہا پھر دسو۔ کہنے جی ابو لہب نے منایا، تسی کیوں نہیں مناندے؟ میں ایک دفعہ پھر دہراؤ۔ کہنے لگا جی ابو لہب نے بھی منایا، تسی کیوں نہیں مناندے؟ میں کدو میں چھڑیا ہے، کدو مخدوم ابو لہب نے منایا، میں کہ تسی کیوں منا دے ہو جڑے ابو لہب نے منایا؟ میں کہ ہن تسی سارے کول پوچھو کہ بھابیو تسی کیوں نہیں منا دے؟ میں یہی جواب دیا، اسی واسطے کہ ابو لہب نے منایا۔ میں کہ پھر دسو تسی کیوں منا دے ہو جڑے ابو لہب نے منایا؟ میں کہ تسی سارے کول پوچھو باسی کیوں نہیں منا دے؟ اسی بھی یہی کہاں گے کہ ابو لہب نے منایا، تسی اس واسطے منا دے ہو کہ ابو لہب نے منایا، اسی اس واسطے نہیں منا دے کہ ابو لہب نے
دوہاں دا مذہب دیکھو ہی تسی اس واسطے منا دے ہو کہ ابو لہب نے منایا ہے اسی کسی واسطے نہیں منا دے کہ اسی وہ کام کدے نہیں کردے جڑا ابو لہب نے کیتا ہے اسی کیڑا کرنے ہاں وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا اسی وہ کام کرنے جو صدیق نے کیتا ہے عمر عثمان و علی نے کیتا ہے اسی وہ کام کرنے جو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیتا ہے جو صحابہ کرام نے کیتا ہے جڑا کام مصطفیٰ اور صحابہ نے نہیں کیتا اسی کر دے نہیں یہ صحیح مسلم ایک حدیث ہے یا نہیں کہ میرے محبوب نے ہر سوال روزہ رکھیا صحابہ نے پوچھا محبوب جی ہر سوال روزہ کیوں رکھ دے ہو فرمایا میں اس واسطے رکھنا کہ میں سوال نو پیدا ہویا یا اللہ تو مصطفیٰ تو ہر سوال روزہ رکھوایا کیوں رب فرمایا میں عالم الغیب کیوں سوں میں پتا سی مولویاں نے میلاد والے دن نو عید کہنا ہے میں مصطفیٰ تو روزہ رکھوایا محبوبہ روزہ رکھو تاکہ تہاڈی میلاد والے دن نو کوئی عید نہ کہہ سکے عید والا روزہ کیڑا ہوندا ہے شیطان دا ہوندا ہے مومن دا ہو سکتا نہیں تے میرے محبوب نے ہر سوار روزہ رکھ کے فرمایا میں پیدا ہویا سوار نو میں تا روزہ رکھنا تاکہ میری میلاد والے دن نو کوئی عید کہہ سکے نہیں کہنے لگے نہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سارے سرگو دے جناب اشتہار ہے عام بینر شبد ہے نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں عربی الاول سوائے ابلیس کے سبھی جہاں میں خوشیاں منا رہے یہ پروگرام سی امن کمیٹی دا اجلاس سی چند دن پہلے میں بھی ساتھ تمام مقاصد فکر دے علماء سن کسی حوالے نال کہ امن رہنا چاہیے اس ربیع الاول جلوس میں کہ جی امن کس طرح رہے جب یہ بینرز لگان کہ سوائے ابلیس کے سبھی جہاں میں خوشیاں منا رہے ہیں ٹھیک ہے ان کے نزدیک یہ عمل ثابت ہوگا ہمارے نزدیک ہم اس لیے یہ کام نہیں کرے جناب کیوں نہیں کرتے ہم سے بھی پوچھو اس لیے نہیں کہ ہمیں پیغمبر سے محبت نہیں ہمیں محبت ہے لیکن ہم یہ دن اس لیے نہیں مناتے کہ پیغمبر اور صحابہ نے منایا نہیں منانے کا حکم نہیں دیا لہذا یہ سوائے ابلیس کے سبھی جہاں میں خوشیاں منا رہے ہیں ان سے پوچھو ابلیس سے مراد کون ہے اگر میں ثابت کرتا ہوں یہ قاضی دن صدیق عمر عثمان و علی نے نہیں منایا تو بتلائیے نا کہ جہالت کی وجہ سے ان کے فتوے کے اندر کون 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 سی ہستیاں آ گئی ہیں لہذا یہ بینر نہ لگائیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں اپنا جو انہوں نے کام کرنا ہے کر لیں اور ڈی پی او صاحب کہنے لگے ہاں واقعی یہ تو بات ہے یہ تو آپ کو بینر نہیں لکھنا چاہیے تو وہ کہنے لگے جی اصل تو لکھ لیا نہیں انہیں کہا پھر نہ لگاؤ انہیں جی لگ گیا نہیں کئی جگہ تو انہیں کہ اتار دو ہوں آپ سے مولوی دونوں خود دو چار جڑے بیٹھ خسر پسر کرن لگتا ہے یہ بھی بھابی وہ جب خسر پسر کی تو ڈی پی او صاحب سمجھ گئے انہیں کہا میں بھابی نہیں ہوں جو تم کہہ رہے ہو میں وہ نہیں ہوں لیکن یہ میں لگنے نہیں دوں گا یہ بینر نہیں لگے گا بھائی انہوں نے کہا نہیں جی ہم تو پھر انہوں نے کہا بھائی اگلے سال بنوانا نہیں ہے سال بنوا لیا ہے تو لگانا نہیں ہے جہاں لگ گیا ہے رات کے اندھیرے میں اتار لینا ہے آپ نے خود اتارنا ہے کہنے لگے جی پھر اگلے سال لگا اگلے سال نہیں اس ہی سال اتارنا ہے ابھی اتارنا ہے پھر مشرق کب تک جناب مقابلہ کرے کہنے ٹھیک ہے جی ہم انشاءاللہ جا کے اتار دیں تو میں کہا باہر نکلے نا یہ اندر معاہدہ ہو گیا باہر نکلے مولوی میرے کہنے لگے تو لازمی دسنا سی نانو تو ساڈے نال گل کر لینا تو لازمی انتظامیہ نے کہنا سی تو ساڈے نال گل کر لینا تو تینوں میں کہا مینوں اعتراض نہیں بینر سے اعتراض نہیں اعتراض اس میں کہ بھارت سے اگر تسی مینوں کہو نا تو میں اتنی محبت کرنے والا میں کیا مینوں تسی کہو میں تینوں 50 کہو 100 بینر بنوا کے دینا اپنے خرچے تسی لگوا لو جس راستے تو جلوس لے کے جانا ہے نا ہر راستے پہ تہاڈے اس جلوس کے راستے پہ میں بینر لگوانا آیات قرآنی حدیث لکھوا کے میں لگانا مولوی کہنے لگا پھر تسی کی لکھواؤ گے میں کہ جدو تسی جلوس لے کے شروع کرنا ہے نا اتنے پہلے بینر لگواواں گا اتنے آیات لکھاں گا کیڑی میں کہ قل انما انا بشر مثلکم نیچے لکھاں گا شرکائے جلوس خود ترجمہ کرتے جائیں پھر میں اگلے چوک دے جاؤ گے دوجی ایت میں لکھوا کے لگوانا
قل انی لا املک لکم ذرا ولا رشنا. میں ایویں ہر جگہ تے میں آیات لکھدا جانا تہاڈے کو بینر لکھوا کے لگوا دینا تے جدوں تہاڈا جلوس ختم ہوئے گا نا جتھے اتنے آخری ایک بڑی خوبصورت ہی ایت مبارکہ لکھ کے لاواں گا. کہنے لگا کیڑی ایت؟ میں کہ انما المشرکون نجسون. نالے پڑھتے جاؤ گے نہ ٹھنڈے ہوتے جاؤ گے, سکون آئے گا, اطمینان آئے گا. تے پھر تسی باہر نکل کے جو سبیل پیو گے نا یعنی جیت میں اتنے میں کہ ایک اور بینر لکھوا کے لگاواں گا انما حرم علیکم المیتۃ والدم واللحم الخنزیر فما اہل به لغیر اللہ. کہتے حدیث لکھوا دینا جی لگا لو تے کیڑی؟ میں کہ لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیاء مساجدا. یہ اجازت دو تے حدیث لکھوا دینا لا تجعلوا قبری عیدا. یہ اجازت دو تے میں کہ حدیث میں لکھوا دینا اذا مات فی امر رجل الصالح بنوا على قبره مسجدا اولئک اشرار الخلق عند اللہ. فرما جی اجازت دو نا تے میں پرانی آیات و حدیث ہوا بھی ہو تسی پریشان کیوں ہوندے ہو؟ جس چوک پہ وہ لکھے بلغ الاولا بھی کمال ہی, تو اگلے چوک سے بینر لگوا لے, ترجمہ نہ کر, بینر صرف لکھوا دے کہ قل انما انا بشر. ذرا اپنے اپنے دروازے دے سامنے لگوا کے وکھاؤ جی مولوی اتو لنگنا ہی نہیں, وہ پڑھ ہی نہیں سکتا. جی میں جنگ چ نا وہ کوئی رولا سی جلوس کا, یہ جگہ سی بابے عمر, اتوں دروازہ سی وہ نام سی بابے عمر. یہ نہ رولا پایا نہ کیا محرم کا جلوس سی, نہ کیا سے تو جلوس لے کے نہیں لنگنا. اے وگرنا بابے عمر لفظ تو کٹ دو تے اساں لنگا گے وگرنا نہیں. سر لڑائی ہوئی بھی جھگڑے ہوئے بڑے مشکل اتوں معاملات ہوئے, بعد میں اس تقریر کی تھی, میں کیا سنیا ہے تو کوئی رولا یہ ہے کہ اس بابے عمر دے وچوں ایک جلوس آنے اساں لے کے نہیں لنگنا. انہیں کہا جی بڑا رولا, وہ کہنا جلوس لے کے نہیں لگنا. میں کہ کتنے سو سال نبی پاک نے پہلے ہی فرما دیتا سی کہ جس گلی چ عمر ہوئے میں کہ لنگ ہی نہیں سی سکتے, جو مرضی کر لیں دے جس گلی چ عمر ہوئے اتو شیطان میں کہ لنگ سکتا ہے, یہ نہیں لنگ سکتے. میں کہ تسی آئے آپ ذرا لگاؤ تھے تسی پریشان ہو جاؤ نہ دے بینرز پڑھ پڑھ کے, کوئی شک نہیں. میں کہ میں لکھوا دینا فما ارسلناک الا رحمت للعالمین. نہ دوجا بینر لکھواؤ نا کہ قل انما انا بشر مثلکم. کتے لکھوا کے لگا دو قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا عالم الغیب ولا اقول لکم انی ملک. سنیے قرآن پانے کی فرما ہے, فرما ومن یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. سنو اہل حدیث پیغمبر دی حدیث نال پیار کرتا ہے, محبت کرنا ہے, جا تیرے کول بدعت نے اور اہل حدیث کول پیغمبر دی سنت ہے. رب کعبہ دی قسم ہے اگر میرے مصطفیٰ نے سارے اعمال کیتے ہوں اہل حدیث آگے آگے ہوں نا. کہنے لگا دیکھو نا کہ میں کہ جھنڈیاں کدے واسطے لگائیاں نہیں. کہنے لگے سرکار قیامت مرحبا, منظار قیامت مرحبا, مکی و مدنی سرکار قیامت مرحبا, رسول اللہ تشریف لے آ رہے ہیں. کہنے لگے ہاں ہاں میں اس واسطے لگائیاں نے جھنڈیاں بینس کہ رسول اللہ تشریف لے آ رہے ہیں. میں کلو؟ کہنے لگے کل. میں کہ پہلے کیسے سن؟ اتنے ہی. کتوں تشریف لے آ رہے ہیں؟ جانے اتوں ہی. پہلے کیسے سن؟ جانے اتنے ہی. قربان جاوا تیرے فیضے تو نبی پاک تشریف لے آ رہے ہیں جی. کتوں؟ جانے اتوں ہی. پہلے کدھر سن؟ جانے ادھر ہی سن. میں کہ نبی پاک حاضر ناظر نہیں؟ جی ہر جگہ حاضر ناظر نہیں. اچھا پھر تشریف لے آنا نے جی کتوں؟ کوئی پتہ نہیں کتوں. پچھلے سال چکوال آئے سن اسی رات, جی آج والی رات ہے نا. پچھلے سال چکوال ایک گارے تشریف لے جانے, وہ بھابیا کا پنڈ سی, ایک بندہ ملا دیا سی, وہ ملاد نہیں سی منا دے دے, نبی پاک آپ تشریف لے آئے. تو میں کہ پھر آئے تشریف لے آئے؟ جن جی. تو میں قدم رکھے آ جن جی. تو میں کہ واقعی نبی پاک ہی سن؟ جن جی. ایک قدم رکھے آ جن جی. تو میں دوجا کیوں نہیں رکھے آ؟ یہ سانو نہیں پتا. میں کہ میں تو پتا ہے, تمہیں شاید نہ پتا ہوئے. ایک قدم کیوں رکھے آ؟ جن سمجھ نہیں آئی, قدم کا نشان تو ایک ہی نظر آیا, دوسرا قدم کیوں نہیں رکھے آ؟ پتا نہیں, یہ سمجھ نہیں آئی. میں سن سمجھ آئیے
نبی پاک شریف لے آئے انہیں ایک قدم رکھیا ویسے گھر کے نا اگو سبق پکڑی والا نبی پاک نے دوجا قدم رکھنے گوارے نہیں کیتا پہ مشرکان دے جنہیں کتنے لکھیا میں کہ جیسے آنا لکھیا تیرا تکا چل سکتا ساڈا نہیں چل سکتا تیرا تکا جا سونے کا میں تو آنا نبی پاک شریف لے آئے تو میں آنا پھر ایک قدم مبارک کیوں رکھے دا مطلب ہے تھوڑے گھر مستوا نے دوجا قدم رکھنا گوارا تے ساڈے گھر میں گئے ایک مولوی گیا فیصل آباد ساڈے سرگو دے کہنے لگا ساری دنیا نے کنٹرول نبی دے ہاتھ حضور جو چان کرن حضور نوں اللہ نے اختیارات دیتے نے میں کہ واقعی یعنی جی اس ویل تقریر ختم ہوئی نا مختار کل موضوع ثابت کر رہا آخر تو رکا آیا کہ ہمارے محلے میں لوگ اہل حدیث ہو رہے ہیں بڑے بڑے اس کی وجہ کیا ہے این کر رکا پڑ گیا ہنس کے آدھے اصل میں ان کو سعودیہ سے ریال آتے ہیں یہ ہمارے بیچاروں کچے کچے لوگوں کو دکھلاتے ہیں اور وہ ہمارے ساتھی کو ریال دیکھ کے تو وہ بھی ہو جاتا تو میں کہ حضرت جی تم آپ ہی تو فن پایا کہ ساری دنیا کا کنٹرول نبی دے ہاتھ سے جڑ جی تو میں کہ ریال کا کنٹرول کے ہاتھ سے کہ لگا جی نبی پاک دے جی مگر نبی پاک آپ بھیج دے تو پریشانی کا دی کنٹرول نبی پاک نے ہاتھ سے نا دنیا کا کنٹرول بقول تھوڑے مختار کل نے تو نبی پاک آپ ہی بھیج دے بھابی ہو لو لو پیسے تو مسیطہ بنوائی ہو تھی بھی عرض کرو نا جانے کی میں کہو یا رسول اللہ کوئی مسجد ساری بھی بنوا چڈو ساڑی تو پھر سن دے ہی نہیں میں کہا پھر میں عرض کریں گا بھائی یار رسول اللہ کوئی نادی مسجد بنا دو نبی پاک نے فرمانا ہے کہ نادی کیوں بناوا یا رسول اللہ کیوں فرما نماز انبی پڑھتے ہیں مزید میں کیوں بنواوا میں تو تاں بنواوا جی نماز محمدی پڑھن تو نماز انبی پڑھتے ہو تو نبے یا رسول اللہ کہنے لگے حیا نہیں آتی مسجد نماز انبی روزہ انبی زکات انبی وہ ساڈے بزرگ سن وہ کتنے بس ہی بیٹھے سن ایک بندہ چڑھیا کہنے لگا میرے کو سورہ یاسین بھی ہے تو نماز انبی بھی سورہ یاسین بھی ہے تو نماز انبی بھی ہے لے لو دو روپے نماز انبی کی ٹوٹل قیمت بس یہ نہیں ساری ہے نماز انبی لے لو دو روپے نبی پاک نسبت ہٹے تو یہی حال ہوتا ہے نبی پاک جو تعلق نہ رہے نا حال یہی ہوتا ہے چلو دس بھی ایویں سمجھو جی دو ہی دینا یہ کہنے لگی ہے دو روپے دی وہ سارے بزرگ سر بیٹھ سن آ کے اگے ہو جا سکے نماز کہڑی ہے جہاں انفی جانے انفی کلمہ ہوں جی نہیں کلمہ کہ پڑھنا نبی پا دے بےوقوفا کلمہ نبی ہے نماز انفی یاد ہے کلمہ بھی انفی پڑھنا یہ کلمہ مستفا ہے تو نماز بھی پھر مستفا دے طریقے کے مطابق نماز ہوئے گی نا اور اللہ دے بندو جناب اہل حدیث کے بارے بس زبانی کر دے ہو اہل حدیث کے بارے جس درخت کے سائے کے نیچے بیٹھے ہو اور درخت نو کٹنا شروع کیتا جے چاہ اہل حدیث نہ ہوں دے تے صحیح البخاری اس امت نو کون دیندا جے اہل حدیث نہ ہوں دے اس کائنات نو رجال دا حدیث دا علم کون دیندا اگر اہل حدیث نہ ہوں دے تو جناب محدثین کرام دی میں محنت جس دی اتنے تو آج مدرسے مسجد بنا کے بیٹھے اے جناب اہل حدیث نہ ہوں دے تو صحیح مسلم ابو داؤد صاحب ترمذی ابن ماجہ کون دینا اے اہل حدیث ہی نے جنہیں امت نو صحیح البخاری دیتی ہے یا جس امام تے نام تے میں کھل کے بات کہنا چاہنا جس امام تے نام مذہب تو بنائے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تے نام تے انہوں رات تے اندر تو جناب زور لگائے جو امام اعظم نے چلو تیرے ہاں امام اعظم ہوں گے لیکن میں سوال کرنا جس امام تے نام تے تیرا مذہب ہے اس امام کی کتاب حدیث کے اندر جڑی ہے اس کتاب کا نام پیش کر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے جو علم حدیث کتاب لکھی ہے اس کتاب کا نام پیش کر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے جو تفسیر کتاب لکھی ہے اس کتاب کا نام پیش کر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے اصول فقہ اصول حدیث کے اندر جڑی کتاب لکھی ہے اس کتاب کا نام پیش کر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے جو رجال دے علم رجال کے اندر کتاب لکھی ہے نام پیش کر اس امام کے نام سے مذہب بنا لے جس امام کی دنیا کوئی کتاب موجود نہیں تو اور اہل حدیث نو تاوے مارنے اہل حدیث کی غیبت کرنے اہل حدیث نو برا کہنے جنہیں امت نو رجال دا علم دیتے اس لیے امت نو حدیث دے جناب خام اور حدیث دی سمجھ امت دے سامنے رکھیے جا اہل حدیث نہ ہوں دے اس کا ناد اس بخاری نہ ہوں دی اہل حدیث نہ ہوں دے صحیح مسلم نہ ہوں دی اہل حدیث نہ ہوں دے
ابو داؤد نے صحیح ترمذی ابن ماجہ رہوں گی یہ حدیث یا کتابہ موجود رہے اس حنفی دا نام بتا جنہیں بخاری جیسی کتاب لکھی ہوئے اس حنفی دا نام بتا جنہیں مسلم جیسی کتاب لکھی ہوئے اس حنفی دا نام بتا جس نے کوئی شکار ہے مستند حدیث کی کتاب لکھی ہوئے تو بھی آج مدرسہ اور مسجد چلانے تو اہل حدیث دے نام دے چلانے تو بخاری دا انکار کر کے مدرسہ چلا کے دکھا بخاری دا انکار کر کے تو عالم بن کے دکھا بخاری دا انکار کر کے شیخ الحدیث بن کے دکھا بخاری اہل حدیث سے پڑھوا پڑھنے اور بکواس بھی اہل حدیث نو کرنے سن قیامت تک صحیح بخاری بھی رہے گی اور قیامت تک انشاءاللہ اہل حدیث بھی رہیں گے کہنے لگا تسی او اہل حدیث نہیں جڑے پرانے سن بہ جاؤ پانچ سو روپیہ دیاں گا بہ جاؤ پانچ سو روپیہ دیاں گا جڑے لبن گے پانچ سو تھانوں دیا بہ جاؤ بہ جاؤ ہاں توجہ میرے جڑا اٹھے گا میں ہزار دے کے جائے جنہیں جانا ہے جنہوں جلدی ہزار میں فڑا چلا جائے تو جڑا بیٹھا رہے گا پانچ سو روپیہ دیا گا سارے بیٹھے رہو گے تو ایک بھی نہیں دیا کہن لگے کہ اہل حدیث تسی کدے حدیث ہو میں سناؤ اہل حدیث تو وہ سن جڑے محدثین سن جن ایک ایک لاکھ دو دو لاکھ حدیث یاد سن تو یاد کھ بھی نہیں تسی کدے اہل حدیث ہو تو میں کہ تسی بریلوی کیوں ہو کہنے لگا کیوں میں کہ تسی انڈیا جمے ہو کہنے لگا نہیں میں کہ اس بریلی شہر جمے ہو تسی کہنے لگا نہیں اس شہر گئے ہو کہنے لگا نہیں میں اس شہر پڑھے ہو یعنی نہیں تسی انڈیا دے ہو یعنی نہیں پھر بریلوی کیوں ہو کہنے لگا ویسے ہی یہ ویسے ہی جی بس تو بریلی شہر گیا نہیں جمیا نہیں پڑھیا نہیں تو وہ شہر ویکھیا نہیں اتنے جاسوس بن کے آئے تو کیویں بریلوی ہویا ہے بریلوی شہر تو گیا نہیں پڑھیا نہیں ویکھیا نہیں کہنے لگا ویسے میں کہا ویسے کیویں یعنی میرے مسلک دا بانی میرے مسلک کو شروع کرنے والا بڑے صغیر پاک و ہند امام المرسلین بڑے صغیر پاک و ہند امام المشرکین میرا جناب پیدا ہویا کتنے بریلی شہر میں وہ مسلک نے چونکہ اپنا لیا لہذا میں اہل جناب بریلوی ہو گیا میں سوال کرنا عام رضا خان دے تو مسلک نو پاکستان رہ کے اپنا لو تے تو بریلوی ہو سکنا تے جے میں محدثین دے مسلک نو اپنا لوا تے میں اہل حدیث کیوں نہیں ہو سکتا کہ تو عام رضا خان دے کی دن پاکستانی ہو کے اپنا ہے تے تو بریلوی ہو سکتا ہے تے جے میں محدثین کرام دے مسلک نو اپنا لوا تے میں اہل حدیث کیوں نہیں میں او اہل حدیث نہیں کہ جنہیں دو دو چار چار لاکھ حدیثیات نے میں اس واسطے اہل حدیث ہاں کہ میں محدثین کرام دے عقیدے تے قائم ہاں اور محدثین کرام دے عقیدہ کیے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا جا بریلوی مسلک دے اندر کوئی پیغمبر دی سنت خالص نہیں ملے گی نماز پڑھدا ہے تے اول اندر بدعت میں ہے آخر تے بدعت میں ہے جناب اذان تو پہلے بدعت میں ہے اذان تو بعد بدعت میں ہے وضو تو پہلے بدعت میں ہے وضو کے درمیان اندر بدعت میں ہے وضو تو آخر تے بدعت میں ہے رو افطاری اندر بدعت میں ہے سحری اندر بدعت میں ہے حج اندر بدعت میں ہے عمرے اندر بدعت میں ہے اودے اعتکاف اندر بدعت میں ہے اودے جنازے اندر بدعت میں ہے اودی تجہید و تکفین اندر بدعت میں ہے اودے جناب جنازے تو بعد بدعت میں ہے دفن دے بعد بدعت میں ہے دفن تو بعد پہلے بدعت میں ہے جناب کل دیا بدعت میں ہے ساتویں دیا بدعت میں ہے چالیسویں دیا بدعت میں ہے گیارہویں دیا بدعت میں ہے بریلوی مسلک دے اندر رب کعبہ دی قسم میں دعوے نال کہہ سکنا ایک عمل بھی ایسا نہیں جڑا خالص سنت مطابق ہوئے اذان تو پہلے بدعت آخر بدعت نماز پڑھ دے تے تاں بدعت روزہ رکھ دے تاں بدعت حج کر دے تاں بدعت صدقہ کر دے تاں بدعت خیرات کر دے تاں بدعت عقیدہ تے بدعت کوئی بابات خالص نہیں اور اہل حدیث دی اللہ دی رحمت ہے جدی عقیدہ شرک بھی نہیں اور اہل حدیث ہوے جدی عمل بدعت بھی نہیں اے اللہ دی خاص رحمت ہے باقی بدعت ہی بدعت نے دیکھ لیجیے ہر پاسے اور اہل حدیث کہنے لگا
एक मौलवी है पता बड़ी प्यारी बात कही, कहने लगा असल में हमें आवाम को उम्मत को लड़ाना नहीं चाहिए, छोटे छोटे मसलों पे आप लड़ाते हैं, मौलवी लड़ाते हैं, ये सियासतदान हो जाओ फिर बड़े लड़ भाई अपने मसले को छोड़ो नहीं थी किसी मसले को छेड़ो नहीं। तो मैं क्या जरा मौलवी कोई भाभी है कोई बरेलवी तो बंदी ये नहीं होना चाहिए, तो मैं कोई पीपल्स पार्टी दे कोई मुस्लिम लीग दे कोई काफ दे कोई नून दे कोई जीम दे ये नहीं होनी चाहिए, यानी ये तो ठीक है तो मैं ये भी ठीक है, ये काफ नून जीम बे ते ये सारा जायज है तो साढ़ा हराम लगे तो सियासी फिरका वरीयत पूरे मुल्क को बर्बाद करके रख देता है, वो बारे आंदो जायज है मौलवी के बारे आंदो नजायज है, सुनिए अहले हदीस अल्लाह की रहमत का फिरका नहीं, क्यों असी इस वास्ते कि मुस्तफा दी हदीस से जनाब मुत्तफिक मुत्तहिद ऐसा कोई नई बात धीरे दाखिल नहीं की थी, कहने का नहीं छोटे छोटे मसायल पे नहीं लड़ाना चाहिए, एक मौलवी वाला छोटे छोटे मसले पे उम्मत को मत लड़ाओ मेरे भाइयों, उम्मत डूब रही है इस उम्मत को बचाओ ना जाओ छोटे छोटे मसायल में, अब कोई हाथ सीने पर बांधता है तो उसको बांध रहे दो लड़ो नहीं, कोई हाथ नाप के नीचे बांधता है तो बांध रहे दो कोई बात नहीं, ये कौन सी बात है, अब अल्लाह हदीस में है सीने पर बांधना भी अल्लाह ने इनको इधर लगा दिया, अब हदीस में आता है नाप के नीचे भी अल्लाह ने हमें इधर लगा दी, चंगी जाल बीजे लगा हमें इधर लगा दिया इनको इधर लगा दिया, हदीसों को इधर लगा दिया हमें इधर लगा दिया, मैं अल्लाह करे उधर ही रहो नहीं होते ना आ जाओ, मैं क्या कहने का देखो ना हदीसों को अल्लाह ने इधर लगा दिया हमें अल्लाह ने इधर लगा दिया, अच्छा कहने का देखो आप छोटे छोटे मसायल इस पर लड़ना नहीं चाहिए, अब कोई ऊंची अमीन कहता है कोई हिस्सा अमीन कहता है इसमें लड़ने वाली बात कौन सी है, एल जिस ऊंची अमीन कहते हम अहिस्ता कहते हैं, मैं अल्लाह के बंदे तुम अहिस्ता भी को नहीं कहते, कहने लगा नहीं कहने, मैं क्या दलील तुम उच्ची कहते हो, मैं क्या हाँ सी तो उच्ची कहने, फिर तुम अहिस्ता क्यों नहीं कहते, मैं सारे मसलक नू जानते ही नहीं अभी तो अहिस्ता कहने, जब तुम अहिस्ता अमीन कहते हो मैं क्या हाँ जरा कदों, मैं क्या जोर असर मगरब की आखिरी रकत इशा की आखिरी दो रकात अभी थोड़ा छह रकत ही उच्ची कहने दो मगरब तो इशा दो फजर ग्यारह रकात अहिस्ता कहने यदा मतलब है अलीस आमीन अहिस्ता भी कहें तो ऊंची भी, मैं क्या तुम ऊंची कह दो मगरब इशा फजर पहली पे दो रकात कह लगा नहीं, मैं क्या दिल्ली कहें हो जानी जी, मैं क्या कि निबाद जानी सारिया ने माँ अभी दिल्ली कहने, मैं क्या झूठ बोल लो तुम नहीं असं दिल कहने, मैं कदों शोर कहते हो आमीन जन जी, मैं शाबाश कदों कहते हो जन जदों इमाम वल ज़ालीन कवे, मैं जोर थोड़ा इमाम वल ज़ालीन कहना है जानी नहीं, मैं फिर तुम आमीन कदों आते हो जदों असं आप फातिहा पढ़ीए, मैं तुम तो फातिहा पढ़ते कोई नहीं जानी, हाँ ये तो है तो हमें तो आज पता चले हम तो फिर आमीन कहते ही कोई नहीं, मैं कदों कहते हो कमले हो हनफिया की नमाज आमीन किसे आड़ी नमाज आमीन कहाँ, ना तो इमाम फातिहा ऊंची पढ़े के सुन के कहो, ना तुम आप फातिहा पढ़ो कि आखिर से आमीन कहो, यह मतलब है तुहाड़ी नमाज आमीन कोई नहीं तो साड़ी नमाज आमीन है ना, जे अहिस्ता फातिहा पढ़ीए तो दिल कहने जे ऊंची पढ़ीए तो ऊंची, एक मौलवी सी तुहाड़े खैर हो तो हूँ उकाड़े लगे मर गया चलो सुरगोद वाला ठीक है, उन्हें पता की क्या उन्हें क्या है सरगोल का एक मौलवी है वो पता घूमता घूमता एवं आया देख क्या पता की आंदा है, कहने लगा असल में बात यह है हमने कभी ऊंची आमीन कही नहीं, हमने कभी ऊंची आमीन नहीं, मैं तो की फरमा रहे हो लेकिन हमने कभी ऊंची आमीन नहीं कही, दोबारा फरमाओ की कह रहे हो इन्हें ऐसा कदम ऊंची आमीन नहीं आ, मैं की कह रहे हो इन्हें ऐसा कदम ऊंची आमीन नहीं आ, मैं कह की डे जानी उची आमीन तुम नहीं समझे अला से कदम उची आमीन नहीं आ, मैं कई की जा रहे हो जानी अस उची आमीन कद नहीं आ, नाले कही जाता कमला नाले आता कदे नहीं कही मैं कदे तो कई होगी जानी कदे भी नहीं कही, मैं क्या छोटे होने छोटे होने भी कदे नहीं की, मैं कह नहीं छोटे होने कई होनी जे कदों मैं जो तेन अबू ने अम्मी ने मदरसे दाखिल कराया थी, तुम पहले दिन गया मदरसे उन्हें कहा पुत्र दाखिल करो की ना यदा नाम मुहम्मद रियाज है इनू दाखिल कर लो, उन्हें कह ले आओ
उन्हें कहा पढ़ पुत्र इलियास की नमाज का सबक हूँ मौलवी देन डे नवा नवा छोटा छोटा बच्चा आया ना वो दस पढ़ पुत्र नमाज केड़ी उस्ताद जी फरमा पढ़ ना अल्लाह सुबहानक अल्लाहुम्मा इपिज इपिज पढ़ी जा रहे सुबहानक अल्लाहुम्मा वबी हमदे का वबी हमदे का व तबार कस्मों का व ताला जद्दों का व ला इलाहा गैरुक इतना सुना पढ़ी है क्या उस्ताद पुत्र पढ़ की अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन उस्ताद जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आगे पुत्र पर अर रहमान रहीम मालिक यौमिद्दीन इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीन अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन उस्ताद जी की कहना है हरवा पुत्र पढ़ना गैरिल मग़दूबि अलैहिम उस्ताद जी गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन उस्ताद जी वलद्दालीन आगे पढ़ की फरमा ओई तू ही ओई है मैं ओई हां न तू उची कहनी है न मैं उची कहनी है केड़ी उस्ताद जी ओई की ओई जड़ी उची नहीं कहनी कह ओ कह जड़ी उची नहीं कहनी सारी रात से ही फिरते रहे पुत्र पढ़ की ओई जड़ी उची नहीं कहनी और उस्ताद ही फसे है शिगिर्द भी फसे है अग्गा नहीं चल सकते जब तक ना कहन आमीन की ना कह उची कवे मौलवी भी आमीन ते पुत्र भी कवे इलियास भी कवे आमीन ते अमीन भी कवे आमीन हुण दोनों पुत्र उस्ताद शिगिर्द इकट्ठे बैठे ने पुत्र पढ़ की फरमाया वलद्दालीन अगे की है बोलो की है और मेरे महबूब ने कदों दिल च आमीन कही सहीह बुखारी हदीस है आपने पहली सीढ़ी से कदम रखिया आमीन दूसरी सीढ़ी से कदम रखिया फरमाया आमीन सियाबा ने पूछा महबूब जी तुम आमीन फरमा रहे सो ते असा तुहाड़ी आमीन सुनीए दुआ नहीं सुनी फरमा दुआ जबरील कर रहा सी मैं सुन रहा सा जदों जबरील की दुआ सुनीए मुस्तफा ने ऊंची आमीन कही और आपने जिंदगी भर जदों दुआ ऊंची होई है आपने आमीन ऊंची कही है कभी आपने दुआ सुन के ऐसा आमीन कही नहीं एक मौलवी है ओ ओई जिद अगे जिक्र गीत है मॉडर्न टाउन दा लाहौर नशे होया है वो मार गया है उन्हें कितने फतवा देता जी बाओ तालिबान के खिलाफ वो नसीहा बाकी कितने मेरा भी हाल वही ना हो जड़ा हो दो है सलमान तासीर दा गवर्नर साहब वो साढ़े एक मौलवी है उसे सरगोधे पता की कहने लगा देखो ना हमारा कमाल ये कहते हैं वाबी हम आशिक हैं हम आशिक हैं मोहब्बत करने वाले सुल्ला से ये मोहब्बत करने वाले होते तो इनका बंदा होता जो कुर्बानी देता और गुस्ताख रसूल को अपने अंजाम तक पहुँचाता ये हमारा था मुमताज कादरी हमारे मसलक का था बरेलवी मसलक का था जनाब इलियास अत्तारी साहब का जनाब खुसूसी शगिरत था जनाब उसकी तंजीम से व्यवस्था था इसके रसूल कूट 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 के भरा हुआ था तो उसने जनाब कत्ल कर दिया गुस्ताख रसूल को हमारे मसलक की सदाकत देखो का नीयत देखो मैं कहते थोड़े मसले में की वेखो है फिर सदाकत मैं की है सदाके दलील मुमताज कादरी साडा सी अच्छा मुमताज कादरी वो जेड़ा गुस्ताख नु कतल किया तो सी जाने जी इस वास्ते तुहाडा मसलक सच्चा है जाने जी ते मैं सलमान तासीर के नाते मसलक दा सी जाने वो भी साडा ही सी सलमान तासीर कौन सी जाने वो भी साडा ही सी ते मैं कहा टिकाने तो सही लाना सी है सी जो तुहाडा सलमान तासीर भी तुहाडा सी जाने जी साडा सी अच्छा मुमताज कादरी भी तुहाडा है जाने जी साडा है जिन्हें जनाजा पढ़ाया वो कहना है जिन्हें करमा बख्ता नाल वो भी साडा है जिन्हें सलमान तसीर का जनाजा पढ़ाया बख्ता नाल वो भी तुहाडा है अफजल चिश्ती वो भी तुहाडा है जाने जी तू हजरत लखवी साहब नू बुरा कहना बदबख्ता अफजल चिश्ती ने बुरा नहीं हूं किया जिन्होंने गुस्ताखे रसूल का बकौल तेरे गुस्ताखे ते गुस्ताख का जिन्हें जनाजा पढ़ाया है गालियां कट ओनू गालियां कंडियां तो ओनू कट कह लगा मेरे हाथ एक टोकया मगाचा तो मैं कह सर कोई पहला टोकया वेखिया एक होर भी टोकया है हदीस आंदा बुखारी चो कि है मैं कह दज्जाल दज्जाल के हाथ एक टोका होएगा मोमिन अगे करीब होएगा तो दज्जाल की मारेगा बोलो की मारेगा मैं कह जेड़ा भी दज्जाल होगा हाथ एक टोके ही होंगे कोई नवी बात है मैं कह बुखारी से क्या है दज्जाल दे हाथी टोका होएगा वो मारेगा जो ना मोमिन नू ते मोमिन दी गर्दन उतार देगा ते कहेगा सुनाओ मेरा टोका चलिया या नहीं
پیچھے ساویاں پگڑیاں لے ان کے بالکل چاچا جی چل گئے مر گیا نا بھابی مر گیا نا میں نہیں سی مندا نا مر گیا نا میں ٹوکا چلایا نا جی چلیا نا مر گیا جی مر گیا اچھا ہوں میں زندہ کرا اس نو زندہ کرے گا جو زندہ ہوئے گا نا کبھی تو سناؤ بھابیا او مومن او بھابی میں تینوں قتل کیتا ہے تے میں تینوں زندہ کیتا ہے اب وہ مومن کی کہے گا ہاں ٹوکیا اب وہ مومن کی کہے گا دجال نو کی کہے گا اور ٹوکیا ہن تو میں قتل نہیں کر سکتا کیوں مومن کہے گا ٹوکیا دجالا تو میں قتل ہن دوبارہ نہیں کر سکتا کیوں فرمایا سوات نبی پاک فرما گئے سن جدو دجال ٹوکے نل ایک مومن قتل کرے گا جدو دوبارہ زندہ ہوئے گا تو وہ قتل نہیں کر سکے گا ہوں تو من دوبارہ قتل نہیں کر سکتا آگے پر تو قتل نہیں کر سکتا کیوں اس واسطے جو میرا نبی فرما گیا سچ فرما گیا میرے رسول اللہ دی زبان چو بات غلط نہیں نکل سکتی آپ نے جو فرمایا سچ فرمایا فرما من یطع اللہ والرسول حق تے نہیں گئے ہاتھ کھڑے کرو گا جڑے اکے پے ہو چلو خیر و مَن یُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ میں اگلے دن تواڈے تے رحم آ گیا پر پچھلی واری میں دو چار واری آیا نہیں تے نالے او سمیع صاحب مولا نے فرمایا میں پچھلی فیس بھی دیاں گا جے تقریر کر لو انہاں چوں کہ ڈبل فیس دا اعلان کیتا مینوں بھی کچھ خیال کرنا چاہیے اپنے حال تے تے میں بھی کہیا بس چلو ٹھیک ہے اے ادار ہی انہوں کے بھی چار مقروض نے انہوں میرے تو ویسے میں پچھلے واری آ رہا سا انہوں نے فرمایا تسی نہ آیا جی تھوڑے تے پابندی لگ گئی ہے تو جی میرے تے پابندی لگ جائے تو اسی پھر تسی ناراض نہیں ہوندے اسی گھر ٹر کے تے کاڑو واپس جائیے یا راستے تو جائیے تے تھوڑے تے کوئی گلہ نہیں ہوندا تے جی اسی نہ آ سکیے تسی ناراض کیوں ہوندے اس واسطے جب نہ بھی نہ راضی رہا کرو میں مظلوم جا مولوی سیدھا سادہ شریف جا بندہ وا گالیاں نہ دیتا کرو برا بلا نہ کیا کرو میں انشاءاللہ چار سال بعد لازمی آیا کرا جی ایک دو سال نہ بھی آوا نا تو چھڈ دیتا کرو چلو مسکین جا انہوں معافی کر دو تو جب اگلی باری آیا کرنا تہاڈا کام ہے دس بجے ٹائم دے دینا میرا کام ہے چار بجے تک تہاڈی جان نہ چھڈنا توجہ میرے آ رہے ہوں تھکتے نہیں نہ گئے جماعت چھ بجے ہوں انشاءاللہ ہاتھ کھڑے کرو خاں جڑے پکے ہو ماشاء اللہ دو چار ہی ہو خیر ہے کوئی مسئلہ دو چار ہر جگہ دے ہو جائے ہوں دین وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا سنیے توجہ فرمائیے میں جو پیغام دینا چاہنا کہ اہل حدیث پیغمبر دی سنت نال علی اسلام کیویں پیار کرنا ہے تو آنے تو جھنڈیاں لگن کاہدے واسطے کہنے کا نبی پاک تشریف لے آتے ہیں میں کہ اللہ کی قسم ہے جتنے ان دیا جھنڈیاں لگائی گئی ہون ان دے بینرز لگائے گئے ہون اس جگہ تے مصطفیٰ نہیں آیا کرنے حدیث ابو داؤد دے اندر ہے کتاب الاباس دے اندر میرے بڑے محبوب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے جناب بیٹی میری تہاڈی اما سیدہ فاطمہ تزارا رضی اللہ تعالی عنہ نے پیغمبر دعوت تیار کی تھی دعوت پک گئی ہے دسترخوان تے لگ گئی ہے وقت دعوت آیا میرے محبوب تشریف لے آئے آئے فاطمہ تزارا دے گھر اندر جو ہی دروازے تے پہنچے نا بڑا خوبصورت ایک پردہ لٹک رہا ہے میرے محبوب نے ویکھیا قدم مبارک اندر رکھ کے پاچھا جناب پچھا نو چل پیا واپس چلیں گے میرے علی تشریف لے آئے اما فاطمہ فرمادیاں نے اے علی نبی پاک تشریف لے آئے سن دعوت پک گئی ہے پتہ نہیں کیڑی خطا غلطی ہو گئی ہے محبوب واپس تشریف لے گئے نے حضرت علی رضی اللہ جلدی جلدی تشریف لائے فرما محبوب جی خیر دعوت پک گئی ہے بیٹی تو انتظار فرما رہی ہے تسی تشریف لے آئے واپس کیوں آ گئے آپ نے فرمایا اے علی جاؤ میری بیٹی نے فرمان ہو جتے اتنے خوبصورت پردے لٹکائے گئے ہون اتھے میں نہیں آیا کردا کتاب الباس ابو داؤد فرمایا اتنے قیمتی پردے جتے لٹکائے گئے ہون میں پیغمبر تشریف نہیں لے آندا اے استقبال سجدہ پاکستان دے حکمران دا انداز ہے اللہ دے بندے اے جھنڈیاں اے کپڑے اے چونے اے نیانیاں دی کھیل تماشا
یہ سیاسی چکر تے ہو سکتا ہے، مذہب نہیں، شریعت نہیں، دین نہیں۔ محبوب نے فرمایا میں نہیں جانا۔ سیدنا علی فرماتے محبوب جی کیویں تشریف لے آؤں گے؟ فرمایا میری بیٹی فاطمہ پیغام دے دو، ایک پردہ اتار کے فلاں قبیلے دے غریب لوگ انہوں نے گھر بھیجے، انہوں کا لباس بن جائے گا، مصطفیٰ راضی ہو کے تھوڑے گھر آ جائے۔ کہاں سے سارے پردے، یہ سارے پینل جتنے بازار لگائے گئے سجائے گئے؟ فرما کسی غریب کے گھر بھیج دیں۔ اور جڑا ملک اتنا مقروض ہوا حکمرانوں، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی ملاپ والے دن اے انداز ہے جشن، اے انداز۔ کہنے لگے نہیں جناب، ویکھو نا ابو لاپ نے کیتا سی، میں کیتا سی جن جیت، میں پھر ہویا کی سی، ملاد منایا جن جی منایا، تو میں گیا کتے؟ جن گیا تو پھر جہنم ہی چاہیے۔ میں کہ تہاڈا اتھے ہی گیا ٹوکے دا بزرگ، میں کہ ابو لاپ اتھے ہی گیا، تسی بھی چلے جاؤ۔ وہ کتھے گیا ملاد منا کے؟ جہنم دی اندر۔ کہنے لگا نہیں، وہ جڑی جہنم وچ گیا تے ہے، لیکن وہ دی ایتھو انگوٹھے چو نا این کر کے جدو منہ چ پاندا ہے جہنم وچ، نہ تے وچوں دودھ آندا ہے۔ اچھا وچوں دودھ آندا ہے جانے جی، سیکا چکھدا ہے دودھ دا جانے جی۔ میں کافر، اج کوئی گستاخی کرے اس نو جناب جتیاں پھیرنا ہے، جڑا اج گستاخی کرے وہ دے خلاف جلوس نکالنے، جڑا اج پیغمبر دی توہین کرے انہوں گالیاں دینے، انہوں مرتاد آنے، انہوں کافر آنے، انہوں پتھر مارنے۔ جڑا پرانا بدترین گستاخ سی انہوں جہنم وچ پچھو بظالمہ دودھ بھیجنا، جڑا پرانا گستاخ سی، بدترین گستاخ، کتنا بڑا گستاخ۔ اپنے بیٹے نے بلا کے کہندا ہے میں ٹھنڈ تاں پہنچ دی ہے جی مصطفیٰ دیا بیٹیاں طلاق کہہ دو۔ اتنا بدترین انسان، ام کلثوم رقیہ طلاق دا پیغام آیا، محبوب گھر تشریف فرما نہیں، تھوڑی دیر گزری آپ تشریف لائے، مکرسوم رقیہ رضی اللہ تعالیٰ نما نبی بانو ویکھی ہے، اکھا چو آسو گر پہ جان دے، طلاق دا پیغام آئے، بچی دی کیفیت کی ہوندی؟ پھر بچیاں مصطفیٰ دیاں جنہاں نے کدے گناہ دے بارے سوچیا بھی نہیں، ایسیا پاکیزہ خاتون، ایسیا پاکیزہ محمود دیاں بیٹیاں اٹھیاں تے اپنے باپ نو ویکھ کے، نبی پاک نو ویکھ کے سینہ چمٹ گئیاں، سینہ لگ کے رو پئیاں، تے نبی پاک دے اکھاں چوں آنسو گر رہے نے۔ اسمان وال چہرہ اٹھایا، فرما اللہ انہاں دے جنگل دے درندے مسلط کرنے، جنہاں تیرے نبی نو دکھ پہنچایا ہے، جنہیں نبی نو دکھ پہنچایا ہے، جنہوں پیغمبر نو گالیاں دتیاں نے، جنہیں مصطفیٰ نو برا کیا ہے، تو وہ بارہ سال میں اپنے مکرو فیل دی جناب جواد واسطے ہے، یہ دلیل دینا ہے کہ جناب ابو لاب نو جہنم در پانی ملنا ہے، جہاں نبی کا گستاخ نو جہنم پانی نہیں جملنا، جہاں نبی کا گستاخ نو جہنم دودھ نہیں جملنا۔ قرآن کی لال کر رب نو پتا سی 15ویں صدی کا مولوی دجال قسم کا ٹوکا بدترین نسل کا ہونا ہے، تے انہیں جناب جال دے جناب لاب کے ہاتھوں کے وچوں پانی کڈنا، تے رب نے ہاتھوں کا تذکرہ کیتا، کی فرمایا؟ فرمایا تبت یدا، تبت یدا، اے تہاڈے بزرگ نے تذکرہ ہو رہا ہے، تبت بولو، تبت یدا، تبت یدا ابی لہب و تب، پہلا میلادی، تبت یدا، جی پہلا جنمی ہے تو دوجے کا کی حال ہوئے گا؟ تب بت یدا ابھی لہب و تب، کہنے لگا نہیں، انہیں لونڈی آزاد کی، وہ کم آئے گی، یا اللہ جیڑا انہیں کم کیتا ہے، کوئی دنیا تے چنگا بھڑا برا جو کیتا ہے وہ کم آئے گا۔ آواز آئی ہے، ما اغنا عنہ مالہ، ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیصلى نارا ذات لہب وامرأته جناب بیوی بھی دونوں جہنم دے اندر نے، ماغ نانو مالو ومال کا سب، اللہ جی کیا ابو لہب نو جہنم اندر پانی آنا ہے؟ رب لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا، کہ کافر اسی جہنم دے اندر پینے واسطے ٹھنڈا پانی نہیں جے عطا کرنا ہے، ذائقہ چکر
پینے واسطے بھی پانی نیچے دین ہے. آئی حدیث پیغام سنیے, تیرے عمل اندر بدعت میں, میرا عمل بدعت تو پاک نے, میری نماز بدعت تو پاک ہے, میری اذان بدعت تو پاک ہے, میرا عقیدہ بدعت تو پاک ہے, میرے اعمال بدعت تو پاک نے, میرے کو کی پیغام ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ. یہ ایویں تائیے اہل حدیث متاثر نہیں اللہ دی رحمت نال, یہ یقین کرنا ہوئے کل میری کسی مسجد دی اندر بوڑے بوڑے اکاڑے شہر اندر کسی بھی مسجد اہل حدیث دی اندر جس بریلوی دا جی چاہے جس دیوبندی دا جی چاہے آ جائے پہلی صف وچ کھڑا ہو جائے, پہلی صف وچ کھڑا ہو کے جناب دوہری اقامت کہے, جویں بریلوی دیوبندی دوہری اقامت کہندے نے او دوہری تکبیر کہہ کے جناب کھڑا ہو جائے. میں اہل حدیث ہون دے ناطے میری جماعت دے علماء میری جماعت دے قائدین میری جماعت دے شیوخ موجود نے شیوخ الحدیث موجود نے اور جناب کل جماعت کرانے واسطے تیار جس بریلوی دیوبندی جی چاہے میری مسجد دی پہلی صف وچ کھڑا ہو کے آ جائے دوہری تکبیر کہے میں جماعت کران دوہری تکبیر کہے مولا عبداللہ یوسف حافظ اللہ جماعت کران اور جناب پہلی تکبیر ہے جناب پہلی صف وچ تکبیر کہے مولا شمول صاحب جماعت کران پہلی صف وچ تکبیر کہے میری جماعت دے علماء وہ جناب رحمہ عبد السمیع صاحب اور جماعت کران. لیکن کوئی ہے بریلوی جو بندی پورے اکاڑے اندر کہ میں اودی مسجد دی اندر پہلی صف وچ کھڑا ہو کے اکاری تکبیر کہنا اور جماعت کران دی ہمت کرے بریلوی جو بندی زیادہ بھی آلہ پی سکتے اکاری تکبیر سے جماعت نہیں کرا سکتا. روایت بخاری سے لیکن ہمت نہیں ہے, روایت بخاری سے لیکن جرات نہیں ہے, حدیث بخاری سے لیکن عمل دی توفیق نہیں ہے. تو دوہری تکبیر کہے میں حدیث من جا میں کاری تکبیر کہا اس حدیث نو قبول کرا میں کاری اذان کہا ایک دوہری اذان کہا چاروں حدیث میرے عمل دی اندر نے. تیرے عمل دی اندر دوہری اذان نہیں ہے, تیرے عمل کاری تکبیر نہیں ہے, تو اپنے امام دے دائرے اندر ہے باہر نہیں جا سکتا, تیرے کول دائرہ امام دے ہے حدیث صحیح آ جائے تو چھوڑ سکتے لیکن اپنے امام دے قول نہیں چھوڑ سکتا. میں ساری دنیا چھوڑ سکنا لیکن کیڑی ہستی نہیں چھوڑ سکتا. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ وَمَن يُطِعِ جی اذان جناب نعرے میں مروان دے چھ تے ایویں ہو جان گے وَمَن حق تے نہیں گئے نا پکے ہو جے میں پانچ پانچ سات سات منٹ بعد تاں پوچھنا بس تہاڈے چ کوئی لوٹا نہ ہوئے پکے ہو ماشاء اللہ اجے کچے نہیں ہوئے نسنا چاہتے ہو توجہ میرے آ رہے جیڑا نسے گا وہ ہی ہوئے ہاں جیڑا نسے گا پیچھے ہٹے گا میں پتہ کی پڑھنا نولی ما تولا خبردار جیڑا جایا کے بیٹھے نہیں تو میں پڑھا گا بالکل اسے ٹولے چ جدو ہوں چار نو آنا پھر اتنے پڑھا گی ان شاء اللہ وہ تو پتا کی بیان کر نولی آؤ گے نا سارے ہاتھ کھڑے کر گا جڑا نہیں آئے گا سارے آؤ گے نا ماشاء اللہ ہاں توجہ میرے آ رہا ہے فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ. اچھا تو گروپنگ بھی نہ ہو سکتا دوجے گروپ تو لگتا ہونا جلسہ چلو انہاں آخنا وہ جلسہ ہو رہا ہے مشہوری ہے ساڈے جلسے پہ کریں یہ بھی چلو خیر جنہ دے بھی ہے بھابیاں دے ہی ہے نا سارے آؤ گے ان شاء اللہ. ہاں پیار وہ بدلا آ جائے لڑیا لڑیا نہ کرو محبت پا لو بھابی ہو جی تسیں بھی لڑنا ہے. تے ایک بندہ کہنے لگا تہاڈیاں کئی جماعتاں نے تے پھر جنت کیڑے جاؤ گے. میں سناؤ جن مرکزی جمعیت اہل حدیث جمعیت اہل حدیث قربان حدیث جماعت اہل حدیث جماعت ہوتا ہے جنت تہاڈے کیڑا جائے گا. میں کہ تانوں وکھا کے انشاءاللہ سارے جاواں گے انشاءاللہ. جنے او کیوں میں کہ ساڈا عقیدہ ایک کے ساڈا ایمان ایک کے جنے لڑے ہوئے کیوں میں کہ تانوں وکھان واسطے ویسے مزہ میں کہ اسی سارے اکاں سیدنا امیر معاویہ سیدنا علی دا اختلاف ہے سی تنظیمی سیاسی جماعت دی جان جی امیر معاویہ بھی جنتی علی بھی جنتی اسی سارے جنتی ہیں کہ ساڈا عقیدہ ایک کہ جویں علی اور معاویہ دا عقیدہ ایک سی عقیدہ ایمان ایک سی نا تنظیمی سیاسی جماعت اختلاف ہو گیا جنت جان گے نا انشاءاللہ. تے میں کہ تسی جڑ پتہ نہیں ہن ساڈا کی بنے گا تہاڈا میں کہ مغل آ گے انشاءاللہ. تسی قیامت نو کرنا کی اے جان کی میں کہ تسی کی کرو گے جن اسی تے پھر تہاڈا تے امام ہی کوئی نہیں مگر تہاڈا تے ہے نا امام جان جی میں کہ پھر امام کیڑے جن امام مغنی فرامت اللہ انہاں دے نال جانا جے جان جی شان دے بیبو رحمان کتاب غالباً احمد یار گجراتی دی انہاں لکھیا ہے بریلوی مکتبہ فکر دے احمد یار گجراتی لکھیا شان حبیب الرحمان کتاب دے اندر کہ قیامت سانو آواز پینی امام حنیفہ دے نام دے اسا جنت دی انہاں نال ہی جان. میں کہ جاؤ سانو کی اعتراض
اسی دعا کرنے اللہ تعالی امام ابو حنیفہ نہ لے جائے تسی آمین کہو اچھی آمین تسی اپنے جیسے ساڑے واسطے دعا کر دینا کہ یا اللہ وہابی بڑے سخت نے نبی پاک دے علاوہ کسی نال جانا نہیں نہ نبی پاک نال ہی بھیج لی میں کہ تسی امام صاحب نال جیسے تہاڈے واسطے دعا کرنے تسی امام صاحب نال جانا ہے جانے جی میں کہ جاؤ یعنی کدھر میں کہ پتہ نہیں ہوں تو کدھر جانا حنفی سارے کدھر جان گئے امام ابو حنیفہ نال کیڑے حنفی بریلوی دیوبندی حیاتی مماتی کیڑے جان گئے اسی سارے جان امام ابو حنیفہ نال جان جی تے شافعی امام شافعی نال مالکی مالک نال حملی احمد بن حنبل نال جعفری جعفر صادق نال جان جی تے میں کہ نبی پاک کون جائے گا پتہ نہیں پھر مگر نبی پاک کنے جانے سر کوئی پتہ نہیں نبی پاک نے کون جائے گا کہنے لگے پتہ نہیں جب میں نبی پاک میں سرو آواز ماری حدیث ہو آ جاؤ سارے ٹر گئے جس طرح میرے سے اہل حدیث حدیث پیغمبر کی سنت مند ہے کس انداز دے نال جناب حدیث ابو داؤد دی عمر کہ دوری احسان کہو ایسی دوری احسان کہنا ہے بخاری علی کاری احسان کہو اکاری احسان کہنا ہے ابو داؤد دی دوری تکبیر کہو ایسی دوری تکبیر کہنا ہے اکاری احسان کہ اکاری تکبیر کہو اکاری تکبیر کہنا ہے چاروں حدیث مند ہے حدیث نہیں جے چھوڑنا امام نو چھوڑے جا سکنا ہے حدیث نو نہیں چھوڑیا جا سکنا بزرگ نو چھوڑیا جا سکنا ہے حدیث نو نہیں چھوڑیا جا سکنا ادھر کی ہے حضرت سارے کو چھوڑ سکدے ہیں پر بزرگاں نو نہیں چھوڑ سکدے مگر اچھا کیویں میں جگہ تقریر کیتی میں کہ لا تذبحوا الا مسنا نہ ذبح کرو مگر دوندا جانور یہ دوندا نہ ملے تے پھر سال دا کیڑا کر لو مسلم وچ حدیث ہوندی ہے تے ایک مولوی آیا کہن لگا یہ جو غیر مقلد ہوتے ہیں ان کا علم ستی ہوتا ہے ستی ہمارے بزرگوں کا علم ڈونگا ہوتا ہے ڈونگا کھلو کڈے ہوتا ہے نا ساڈا علم آسمان تو ہوتا ہے نا مصطفیٰ دے سینت نازل ہویا ہے نالا ڈونگا ہے یہ ڈونگا ہے مسنہ کا معنی دوندا ہے ہی نہیں اس کو پتہ ہی نہیں اس کا معنی کیا ہے میں کہا حضرت جی تسی کر دو جڑا مسنہ کا معنی سال کا ہوتا ہے تے میں کہا پھر میں ترجمہ کراں تہاڈے بقول جن جی میں کہا حدیث دسو ترجمہ سنو لا تذبحوا الا مسنا نہ ذبح کرو مگر سال کا جن جی اے ترجمہ ٹھیک میں ہن سن سنو لا تذبحوا الا مسنا نہ ذبح کرو مگر سال دا الا یسرا علیکم جے نہ لبے سال دا فتق بہو جدا تا من ازان پھر ذبح کرو سال دا نہ ذبح کرو سال دا جے نہ لبے سال دا پھر ذبح کرو سال دا قربان جاواں تیرے ڈونگے علم تو میرا دل کردا میں 6 مہینے کو پھر لا نہ ذبح کرو سال دا نہ لبے سال دا پھر ذبح کرو سال دا او نبی پاک فرمان نہ ذبح کرو دوندا نہ لبے دوندا تے ذبح کرو سال دا حدیث دا مطلب سمجھ آیا میں کہ میں تیرے ڈونگے علم نو پڑھیا تیرے ڈونگے علم وچ کی لکھیا کہ حضرات اگر زکات نہ دینی ہو زکات دینی چاہیے یا نہیں لیکن بھی لکھیا جی نہ دینی ہوے تو اندر سی طریقہ سونا ٹوکیا اور ٹوکیا سپیکر چھپ کے کہاں ٹوکا اور کی وسا سی گان لگیا سنو بیکا اپنا گن سنیے صاف کر اپنا گن آنے حدیث المادی چاہ لکھیے جناب بھائی تو سمانیا لکھیے اے جناب انہاں دے نواب صدیق الحسن خان لکھیا سن نواب صدیق الحسن خان اہل حدیث دا عالم ضرور ہے نبی نہیں معصوم نہیں وہی تو سما اہل حدیث دا عالم ضرور ہے نبی نہیں معصوم نہیں مولا صادق شان کوٹی اہل حدیث عالم ضرور ہے نبی نہیں معصوم نہیں مولا صلاح اللہ اہل حدیث عالم ضرور ہے لیکن معصوم نہیں پیغمبر نہیں داؤد غزنوی حدیث عالم ضرور ہے لیکن نبی نہیں معصوم نہیں علامہ شہید کو غلطی ہو سکتی ہے یزدانی شہید کو غلطی ہو سکتی ہے مولا صلاح اللہ کو غلطی ہو سکتی ہے مولا وحید الزمان کو غلطی ہو سکتی ہے نواب صدیق سرکار کو غلطی ہو سکتی ہے میں نے غیر مقلد کہہ کے میرے علماء دیا وارتا میرے مسلک کے خلاف پیش کیوں کرنے بات حدیث سے مقابلے جو نہیں بنتا ہزاروں نوحید و سما ہو شافی کی خاک کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے جیڑا جماعت امام مالک دی بات حدیث سے مقابلے جو نہیں بنتی جیڑی جماعت امام احمد بن حنبل دی بات حدیث سے مقابلے جو نہیں بنتی جیڑی جماعت امام حنیفہ دی بات حدیث سے مقابلے جو نہیں بنتی اس سے مقابلہ اس جن میں ہے نہیں حدیث تو بطور احسان بزرگوں کو پیش کیوں کرنے جا وحید و سما دیا ساری کتابیں کھنگال مار اور یہ کتابیں جو غلطی ہے میں برابر کپڑی باہ مقابلے بیٹھ
بیٹھ کے اعلان کرنا وحید الزمان کی کتاب میں جو غلطی ہے وہ غلطی ہے میرا مسلک نہیں، نواز صدیق حسن خان کی کتاب میں جو غلط بات ہے وہ میرا مسلک نہیں، میں اعلان اعتراض کرنا وہ دی غلطی میرا مسلک نہیں ہے، نواز صدیق پر جو غلطی ہوئی ہے میرا مسلک نہیں ہے، وحید الزمان جو غلط لکھا ہے وہ غلط لکھا ہے میرے مسلک نہیں، میرا مسلک نہیں ہے، مولانا صاحب سے آسان سے پوچھی کرو جو غلطی ہو گئی ہے میرا مسلک نہیں ہے، نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ کرو جو غلطی ہو گئی ہے میرا مسلک نہیں ہے، شیخ الاسلام صلی اللہ علیہ وسلم کو جو غلطی ہو گئی ہے میرا مسلک نہیں ہے، تو بھی جرت کر اکاڑ اعلان کر جو ابو حنیفہ کو غلطی ہو گئی ہے وہ تیرا مسلک ہے یا نہیں، قاضی ابو یوسف کو جو غلطی ہو گئی ہے تیرا مسلک ہے یا نہیں، فتح عالمگیری جو مسئلے غلط لے وہ تیرا مسلک ہے یا نہیں، ہدایات جو غلطیاں لے وہ تیرا مسلک ہے یا نہیں، تو علماء دیا غلطیاں مسلک بنا کے بیٹھے، میں علماء دیا غلطیاں تو برات اعلان کر کے میرے ایک کو ساتھ ایک کو ہستی ایک کو شخصیت ہے جن کو غلطی نہیں ہو سکتی وہ کون ہے، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ سنیے اہل حدیث پیغام سنیے، یہ فقہ بھی جاپ کھنگال کتاب پڑھو، کتاب الحیل پتہ کی لکھی ہے، اگر زکات نہ دینی مقصود ہو اور تمہیں پتا ہو کہ کل صبح میرے مال پہ سال پورا ہو رہا ہے زکات کل لاگو ہو جائے گی، پتا کیا کرو، شام کو اپنی بیوی کو بلا کے کہہ دو جو میرا مال ہے یہ سارا آج کے بعد تیرا، جڑا میرا مال ہے آج تو بعد سارا تیرا، ہوں سویرے تہاڈی زکات نہیں، کیوں تہاڈے کول مال کوئی نہیں تے بیوی دے مال تے زکات نہیں، کیونکہ جے سال پورا نہیں ہوئے نوں کل لبھے ہے تے جدوں اگلا سال آئے تے سال پورا ہون لگے، صاحب بیوی تیری کہے میرا سارا مال تیرا، ہوں تیرے بیوی تے زکات نہیں کیونکہ مال کوئی نہیں، تیرے تے زکات نہیں کیونکہ تیرے تے سال اس قربان جاؤں میں اس تیری فقہ تو میرے مجبور نہ کر، جی میں گن ہدایت کھولے اللہ کی قسم تو سیڈی سن بھی نہیں سکنی، جی میں ہدایت گن دیتا کھول تو ادیت الما دی کتنے لئی پھرنا ہے، یہ ادیت الما دی دے اندر چاہ میں کہو دعوت دینا، ادیت الما دی دے اندر وحید الزمان جڑے مسائل لکھے نے نزل الابرار اندر جڑے مسائل لکھے نے تو چیلنج کر کہ نزل الابرار دے آیا مسئلہ جڑا غلط ہے، ہدیت المادی دے آیا مسئلہ غلط ہے، جڑا وحید و زمان دی کتاب چو تو مسئلہ پٹے گا نا اے غلط ہے، وہی مسئلہ انہی الفاظ نال اسی مفہوم نال، جے میں فقہ حنفی تو ثابت نہ کرا تے ممبر مصطفیٰ دے چڑھنا چھوڑ دیا گا، للکار ہے للکار ہے، ہاتھ اٹھا کر للکار ہے للکار ہے، اہل حدیثوں کا بادشاہ، اہل حدیثوں کا بادشاہ، مسلک حق کا اہل حدیث، مسلک حق کا اہل حدیث، عزم کے مصطفیٰ، شان مصطفیٰ، نعرہ تکبیر۔ ایک گھنٹہ اور بات کیا جی، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ قسم ہے جی تہاڈے چ کوئی جائز ہے پکے گا نا، پکے ہو نا ماشاء اللہ، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ میں کھولن لگا جی ہدایا کھولن لگا جی، تو ظالمہ کھولنا ہے ساڑے خلاف بخاری کھول جی ساری ساڑے حق کے، میں تیرا ہدایا کھولا اللہ کی قسم ہے تو ہدایت کا ترجمہ چل لو، میں تو تین اجازت دینا جا تو اپنا الہدایہ دا اول تاخر ترجمہ سنا دے، جنہاں تو سنائے گا جی غیرت والے ہوئے تیرے مسئلے کی نہیں رہنی، تو اپنا ہدایہ کھول، تو انا ہدیت المادی یہ لکھا ہے، ہدایت مان زنا جائز نہیں لکھیا بدبختہ، ہدایت اندر بیٹی نہ نکاح جائز نہیں لکھیا،
تنا ہدایت جہاں ماں پتکاری کرے اس سے حد کوئی نہیں، جہاں پھپھو پتکاری کرے اس سے حد کوئی نہیں، میں مجبور نہ کر وگرنا میں تیری غلاظت ہدایت ہی کھول کے رکھ دیا گا، پتا علم گیری کی غلاظت کھول کے رکھ دیا گا، میں پتہ تیری فکا اندر کیا لکھیے، سن حدیت الما دی جو وہی تو سبان خرط لکھی ہے، جو مسئلہ لکھیے جب تیرا سی ادو لکھیا ہوئے گا، اہلی حدیث ہونے تو بعد انہیں بخاری کا ترجمہ کیا ہے، اہلی حدیث ہونے تو بعد انہیں سیاسی کا ترجمہ کیا ہے، تو نزل ابرار پیش میرے خلاف کیوں کرنے، جب وہی تو زمان نزل ابرار لکھی ہے ادو وہی تو زمان اہلی حدیث نہیں سی، تیرا سی حدیت المادی لکھی ہے ادو اہلی حدیث نہیں سی، بعد اہلی حدیث ہوئے اہلی حدیث ہونے تو بعد اس نے گند دیا جناب، جہاں اس نے گند پہلے کیتے اس تو جناب اس نے توبہ کر کے پھر سیاسی تعداد کو جمع کیتے اپنے اس پرانے گند نو ساڑے خلاف پیش کرنا، سن جو سید السمادی ہر کتاب ہے جو غلطی ہے وہ ہدایت موجود ہے، پتا عالم کی ریچ موجود ہے، رب کی قسم ہے ہدایت ترجمہ کر، جو میری جماعت نے بخاری کا ترجمہ کیتے مسئلے اندر ترجمہ کیتے، میرا ایمان ہے بخاری کا ترجمہ ہو جائے جس گھر پہنچے ہدایت آندی ہے، نور آندہ ہے، پیغمبر دی سنت آندی ہے، تو ترجمہ کر ہدایت دا جس تیرے جدوں ہدایت ترجمہ ہو کے ہر گھر چ پہنچے گا تیرے مسلک دا اس دن جنازہ اٹھ جائے گا، مسئلے کے حق کہنے حدیث زندہ باد، ومن یطع اللہ والرسول کھولو کی کھولو فتح عالمگیری ہوئے، فتح عالمگیری کھولو، کھولیے کتاب الحیل، پتا کی لکھے میں مہذب مہذب مسئلے دسدا، غیر مہذب جے دوبارہ ایویں ہویا تے ایویں کراں گا، نرم آپ جے اولاد آپ جے بندے بن جاؤ، ہت اولاد جے سن لو گو، آج ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیار نہ نہیں تے چار نو میں وہ ہاتھ کراں گا جڑا کدے کسے نے کسے نال کیتا نہیں، جے سنیے آج میٹھا کم کھول دایا اٹھو کھول فتالم کی کتاب الحیل، پتہ کی لکھیا ہے یہ زکات نہ دینی ہوئے پتہ کی کرو، سارا سونا چاندی پیسے نقدی جتنا کچھ ہوئے زکات دا ایک مٹکے چ پاؤ، سوڑا مٹکیا مٹکے چ پا دو تے پائے سات ٹوپے دانے دے پا دو، دانے دے پا کے نا باہر جاؤ کوئی غریب لب کے کہو یار تو آ میرے نال میں ساری زکات تین دینا چاہنا، اپنا صدقہ تینوں دینا چاہنا، آئے انہوں کو اے میری زکات، انہیں مٹکا چکے ہاں انہوں غریب نے کی سمجھنا اس مٹکے کی نے تو تھلے کی سی سونا بھی چاندی نکری وہ تھلے سے، یہ دانے چکے ٹریا جب تے گھر تو باہر نکل جائے نا ٹوکے دے گھر تو امیر کو باہر نکل جائے، پھر یہ پچھوں جا کے پتا کی کہے اس غریب نو کہ تھی ایویں دانے چکی پھرتے رہو گے ویچ چھڈو تو مل دے چھڈو مینوں ایویں چک کے پھرتے رہو گے کنے دیو گے پیسے 5000، انہیں سمجھا وا چار پانچ ٹوپے دانے دے نے لبدا 5000 روپیہ، انہیں مٹکا مل لیا وہ 5000 لے غریب ٹر گیا، یہ مٹکا لے کے پیچھے آیا گھر رکھیا کہنے لگا واہ میرے اللہ تو بھی راضی ہو گیا، زکات بھی ادا ہو گئی، مال بھی بچ گیا، مال بھی بچ گیا زکات، کہ کیڑے کیڑے لکھیو تیری یہ فکا، اور جنوں تو قاضی میں نانی لند اگلی بار دس جاؤں گا، رات سے آدھی رات دروازہ کھٹکھٹایا گیا، حضرت قاضی صاحب خلیفہ الوقت بلا رہے نے آئے، قاضی صاحب رات تو رات ٹر کے آئے، ہاں جی خلیفہ صاحب کی وقت، فرما اے میرا خلیف وزیر ہے یہ لونڈی ہے میں بڑی پسند آ گئی ہے تو میں نکاح کرنا چاہنا، تو تھی دسو یہ جائز ہے، اس نے کہا لونڈی یہ تھوڑے نکاح کیون جائز ہے، اس نے کہا یہ کیون نکاح ہو سکتا، کیا یہ ہبا کر دے تمہوں یا مولوے چھڑے، کہ یہی تو مسئلہ ہے، یہ قسم چکی ہے لونڈی نال کہ میں تینوں ویچنا بھی نہیں تو ہبا کرنا بھی نہیں، تو میرا آ گیا تو جی نہیں دے گا میں قتل کر چڑنا، جی انہیں جان بچانی ہے تو میں قسم چکی میں ویچ بھی نہیں سکتا ہبا بھی نہیں کر سکتا، قاضی صاحب فرمان لگے خلیفہ وقت نو کوئی گل نہیں جنہیں لکھی ہے تیری فکا ہوئے، انہیں رات نو خلیفے نے کی گیا 12 بجے رات دے اندر حرام نو حلال حلال نو حرام کرنے والے بدبختو
اہل حدیث کے خلاف زبان کھول دیو سنو رات تے آدھی رات تیرے قاضی نے خلیفہ نو کی ہے میں حلال کرنا کیویں انہیں قسم چکی ہے نا بھا بیچنا بھی نہیں لاؤڈی نو تے ہبا بھی نہیں کرنا جی اس طرح کرے ادھی ویچ چھڈے ادھی ہبا کر چھڈے قسم چکی نا ساری نہیں ویچنی ساری ہبا نہیں کرنی ادھی ویچ چھڈے تے ادھی ہوں یہ نہیں پتا بس کیڑی سائڈ ویچنی یہ میں چار نو دساں گا بس سائڈ ویچی کیڑی ہے تے ہبا کیڑی کیتی ہے مجبور نہ کرو مگر بڑا گند ہے اندر تہاڈے چلو خیر ادھی ویچو ادھی ہبا کرو اچھا جی فرمان لگے ادھی ویچ چڈی ادھی ہبا کر چڑ انہیں کہا جی ہوں عدت گزار کے نکاح کر لو اس نے کہا دو دن صبر نہیں ہوتا تھی عدت تو بڑی لمبی ہوئے گی اس نے کہا پھر اس نے کہا پھر تھی یہ آزاد کر کے ہوں نکاح کر لو آزاد کیتا ہونے میں نکاح کیتا خلیفہ صاحب فرمانے قاضی صاحب بڑا کمال کیتے ہوں تھی جاؤ تو سویرے انعام پہنچ جائے گا 2 لاکھ درہم و دینار تو 40 جوڑے شاہی خاندان دے پیور خالے تھانوں پہنچان گے قاضی صاحب فرمان لگے لے حلال راتی کیتی ہے تو جوڑے سویرے ہونے چاہیے اس نے کہا خزانے دیا جی کو چابیاں ستا پیا اس نے کہا ابھی بھی ستے پے سا اسی رات نہیں اٹھ سکتے ہیں تھوڑا خزانچی نہیں اٹھ سکتا راتوں رات اٹھایا گیا 2 لاکھ درہم و دینار دیتے گئے تے 40 جوڑے دیتے گئے قاضی صاحب بڑے قاضی بڑے چیف جسٹس اسی اور جناب وجہ تو فقہ حنفی ترتیب دیتی ہے پھر حال یہی ہونا سی نا جنہیں رات ادھی رات جناب حلال حرام کرن انہیں یہ انداز اپنائے لہذا مسلک اہل حدیث دی ہوتی اللہ دی رحمت ہے میرے مسلک دی اندر شرک نہیں ہے میرے مسلک کا جس بلت نہیں ہے میرا مسلک وہی ہے جو رب تا قرآن پیغمبر دی حدیث ہے آؤ اہل حدیث دے جوانو اہل سنت بریلوی دیوبندیہ دے جوانو آؤ مسلک اہل حدیث رو کھنگالو پڑھو تحقیق کرو رب دی قسم ہے غلاظت نہیں ہے ہاں ہاں میرے علماء دی کتاب وچ کوئی غلط بات نکل آئے میں برات اعلان کرنا میں اعلان کرنا میرے علماء معصوم نہیں میری جماعت دے قائدین معصوم نہیں میں معصوم نہیں میری جماعت دے قادرین ماں معصوم نہیں انہیں کول غلطی ہو سکتی ہے لیکن جڑے میرے عالم کول غلطی ہو چاہے وہ میرا مسلک نہیں ہے میری عقیدہ نہیں ہے میرا عمل نہیں ہے میں برات اعلان کرنا انہوں چھوڑن دا اعلان کرنا میری جماعت دے علماء دی کتاب اچو لکھا غلطیاں نکال دو نکال دو نکال دو انہوں الگ کر دو میرا مسلک نہیں ہے تو بھی یہ اعلان کر کہ تیرے علماء دی غلطی ہے تیرا مسلک ہے یا نہیں تو مسلک دی علماء دی غلطی مسلک بنا کے بیٹھے انہاں دے غلاظت نو مسلک بنا کے بیٹھے انہاں دی کوتاہی مسلک بنا کے بیٹھے میرا صاف صاف مسلک ہے کیڑا ہے و مَن یُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا بھائی بات سنے بات ساتھی نے سوال کیا ہے کہ ہمارے بعض لوگ نبی پاک کو سراج و وہاں سورج کی مانت کہتے ہیں جو کہ سورج قرآن نے کہا ہے یہ تو سورج کی کرنیں ساری زمین پر پڑ رہی ہے ایسے ہی مصطفیٰ کی کرنیں ساری دنیا پر پڑ رہی ہیں اس کا مطلب ہے کہ آپ حاضر ناظر ہیں نہیں سورج یہاں نہیں ہے سورج کا وجود اوپر ہے یہاں نہیں ہے یہاں کرنیں ہیں اس کی روشنی ہے میرے مصطفیٰ جناب اپنے روزے پاک چ نے جنت زندہ نے دنیا چ نہیں نے آپ کی روشنی تعلیمات قرآن و حدیث دنیا چ موجود ہے اور قیامت تک رہے گا اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم و سلام مسلمین و آخر